يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اگلا سوال دیکھتے ہیں کہ بہن نے سوال کیا ہے کہ اگر کوئی عورت ماں نے حیض گولیاں کھا کر روزہ رکھے تو کیسا ہے، یعنی کہ وہ گولیاں جو حیض روکنے کے لیے کھائی جاتی ہیں کہ رمضان میں تاکہ رکے نہ روزے، اس لیے اپنے حیض کا سائیکل ہے اس سے پہلے وہ گولیاں کھا لے جس سے پھر حیض جو ہے وہ تاخیر ہو جائے حیض میں، کہ کم سے کم رمضان میں روزے تواتر سے رکھ لیے جائیں اور حیض کی وجہ سے رکنا نہ پڑے، تو ایسی صورت میں کیا گولی کھائی جا سکتی ہے کہ نہیں؟ کیونکہ خواتین جب حج وغیرہ کے لیے جاتی ہیں یا عمرے کے لیے جاتی ہیں تو حیض روکنے کی گولیاں کھا لیتی ہیں اگر وہ روزہ، اگر وہ حج یا عمرہ جو ہے وہ ان کے ایام حیض میں آ رہا ہو. تو اب اس کے بارے میں علماء کرام کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں جی، حیض کا خون بند کرنے کے لیے ٹیمپرریلی طور پہ یہ دوا وغیرہ استعمال کرنا یہ ناجائز تو نہیں ہے، لیکن ہوتا کیا ہے کہ میڈیکل لحاظ سے، طبی لحاظ سے یہ عورت کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے، اور اس کی ماہواری کے ایام میں بے قاعدگی بھی ہو جاتی ہے جس سے پھر بہت سارے مسائل جنم لے سکتے ہیں، تو ایک پروبیبلٹی ہے. اور دیکھیں جی، جبکہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو ان ایام میں روزہ رکھنے سے معذور کیا ہے، اس کا رحم ہے، اس کا کرم ہے، تو آپ اپنے جان کو اس مشقت میں کیوں ڈالتی ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے رخصت ہے اور کوئی ایسی سچویشن بھی نہیں ہے جیسے حج اور عمرے میں ہوتی ہے کہ پھر آپ ادا نہیں کر پائیں گے ارکان، تو یا وہ مسئلہ بھی نہیں ہے. تو اس لیے جب اللہ تعالیٰ نے یہ رخصت دی ہے آپ کو کہ ان دنوں میں جب نہ نماز ہے نہ روزہ ادا کرنا ہے اور اس پر کوئی مواخذہ بھی نہیں ہے، اچھا نماز کو لوٹانا بھی نہیں ہے، صرف روزہ آپ نے ایام میں لوٹانا ہے جب رمضان کے بعد کے دنوں میں، اور اتنے ہی روزے رکھنے جتنے مس ہوئے ہیں، بھی نماز معاف ہے اور روزوں کی قضا دیگر ایام میں کرنی ہوگی، تو اس طرح کرنے سے عورت کے اجر میں کوئی کمی بھی نہیں ہوتی. جب وہ رمضان کے باہر ان روزوں کی تکمیل کرتی ہے جو اس کے رمضان میں حیض کی وجہ سے چھوٹ گئے ہیں، تو ایسی بات نہیں ہے کہ وہ رمضان کے باہر جو روزے رکھ رہی ہے تو اجر میں کمی ہے اس کی، وہ معذور تھی تو جتنے چھوٹے ہیں اتنے رکھ رہی ہے. تو اس لیے آپ اس مشقت میں اور اس تکلف میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. عورت کو چاہیے کہ رمضان میں مخصوص ایام کے دوران روزے چھوڑ دے اور باقی کے دنوں میں ان روزوں کی قضا کر لے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے رخصت ہے. اچھا، البتہ اگر کسی عورت نے حیض آنے سے پہلے دوا کھائی جس سے حیض کا خون نہیں آیا، تو جب تک خون جاری نہ ہو وہ عورت پاک ہی شمار ہوگی. یعنی ایسا نہ ہونا کہ آپ کہیں کہ بھئی میرے سائیکل کے دن تو آ گئے ہیں، دوائی آپ نے کھا لی تھی، سائیکل کے دن آ گئے ہیں، تو ان سائیکل کے دنوں میں میں ویسی روزہ چھوڑ دوں کہ میرا سائیکل شروع ہو گیا. نہیں، سائیکل اس وقت تک شروع نہیں ہوگا جب تک حیض کا خون نہیں آئے گا. تو جب تک خون جاری نہ ہو تو وہ عورت پاک ہی شمار ہوگی، ان ایام میں نماز بھی پڑھے گی اور روزے بھی رکھے گی اور اس کا نماز اور روزہ ادا ہو جائے گا. لیکن جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے رخصت ہے تو اپنی جان کو زبردستی تکلیف میں ڈالنا یا تکلف میں پڑھنا یا مشقت میں ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.